फिर से मुस्कुराए और मिलके गुनगुनाए हैं गुमशुदा जो खुशियाँ सारी वो ढूंढ लाए. आओ फिर से मुस्कुराए मॉर्निंग विद फरा. वेलकम बैक. आज मेरे साथ मरियम कायबान हैं, मेरी गेस्ट हैं, पॉडकास्ट करती हैं और मैं पूरा ब्रेक जो है वो इनसे इसी बात के ऊपर बात करती रही हूँ और दोबारा मैं वहीं से रिज्यूम करूँगी. मरियम कहते हैं कि छुटती नहीं है जालिम मुंह को लगी हुई, हाँ, कि शोहरत का नशा जो है और अर्ली उम्र से पैसा कमाने का नशा एंड देन ख़ास तौर पे मीडिया की लाइमलाइट, पहचाने जाने का शौक़, ये ऐसी चीज़ें हैं कि जिनसे जान छुड़ाना बड़ा मुश्किल होता है. सो आप मुझे जो कहानी बता रही हो मैं उस पर बार बार हैरान हो रही हूँ कि हाउ यू गेट रिड ऑफ दिस एडिक्शन. इट इज़ एन एडिक्शन. यस, तो बिल्कुल आपने सही कहा. वो एक दफ़ा जब नंबर्स और आपको पता है इतने सारे लोग आपको पसंद करें, कमेंट्स करें और आपको एक तारीफें हो रही हैं आपकी, बिल्कुल सही गलत जो कुछ भी है, हाँ, लेकिन एटलीस्ट आप नज़र तो आ रहे हैं और कर तो रहे हैं. था बहुत पॉइंट तक था और बट यू आर नॉट एडिक्टेड. नहीं, उस तरीके से शुक्र है शायद नहीं हुई. हाँ, हिट की है कुछ पॉइंट्स पे, बहुत ज़्यादा हिट किया है, बट वो भी फिर मैं कहूँगी कि शायद एक्सपोजर ऐसा था कि ऐसी मिसालें भी जब मैं ड्रामा सेट्स पे भी काम कर रही थी तो कुछ बहुत सीजनड एक्टर्स जो बहुत टाइम से, लेकिन जब आप ऑफ कैमरा बिहाइंड द सीन्स जब उन ब्रेक्स में देखो तो आपको एक फ्रस्ट्रेशन फील हो रही होती थी. तो शायद वही था कि इतना सब करने के बाद इतनी ज़िंदगी, बाहर आपके चाहने वाले इतने सारे हैं, लेकिन आप ब्रेक में बैठ के रो रहे हैं, आप किसी बात पे गुस्सा हुए हैं, आप किसी बात पे फ्रस्ट्रेटेड हैं, तो क्या व्हाट्स द होल पर्पस. तो शायद वो उस टाइम पे चीज़ें लिंक कर ली और फिर मैंने सोचा कि चलो बिजनेस की डिग्री थी, ग्रेजुएशन, अब परस्यू आगे भी उसी का मास्टर्स एग्जीक्यूटिव मेरा चल, तो मैंने कहा उस तरह से पैसे नहीं है तो हम एक बिजनेस के जरिए पैसे कमाते हैं. बिल्कुल सही. अच्छा, एक्टिंग भी की, होस्टिंग भी की, क्या चीज़ आपको ज़्यादा अच्छा लगा? अच्छा, मुझे होस्टिंग में बहुत मज़ा है. होस्टिंग में मुझे अच्छा लगता है और होस्टिंग में एक मुझे होता है कि डिफरेंट गेस्ट के साथ बैठ के आपका एक बिल्कुल अलग परसेप्शन होता है जब तक आपकी उनसे बात नहीं हुई होती. जब आप एक एपिसोड में बैठ जाते हो, उनके साथ कनेक्ट कर रहे हो तो बिल्कुल ही एक अलग होता है. और ये जो होस्टिंग, गेस्ट के साथ बैठना, बात करना, ये वो जो आपने शुरू में कहा ना कि जो मैं चीज़ें मिस कर रही थी, ये सबसे बड़ी चीज़ थी जो मैंने मिस करना शुरू किया आफ्टर गेटिंग मैरिड इन द इंटायर ब्रेक एंड एवरीथिंग. तो इसको फिर मैंने कहा कि हम ऐसा करते हैं कि यूट्यूब पे मैं एक गेस्ट की सीरीज़ शुरू कर देती हूँ. लाइक मैं बैठ जाऊँगी, उस पर मैंने फिर सीखना शुरू किया, मैंने स्किल सीखना शुरू किया. आपने कैमरा कैसे हैंडल करना है, क्योंकि आप टीवी सेट पे तो जाते थे तो वहाँ पे मेकअप भी आपका हो रहा है, आपको स्क्रिप्ट भी ला के दे रहे हैं, आपके मतलब सब चीज़ें वो टेकन केयर ऑफ. यहाँ पे जब समझ आई कि सब कुछ खुद करना पड़ेगा तो फिर सीखना, तो वो एक थोड़ा सीखने वाला अमल भी शुरू और भी करने वाला. आप मुझे ये बता रही हो कि जो पॉडकास्ट आप करती हैं, यस, उसका कैमरा भी आप खुद हैंडल कर रही होती हैं? अब तो लाइट भी आप खुद कर रही होती हैं? शुरू में मैंने 13 एपिसोड्स अपनी जो पर्सनल सीरीज थी उसका नाम मैंने पर्सनल कॉन्वर्सेशंस रखा था. और उसमें यह था कि जितने आपके एस्टैब्लिश्ड गेस्ट्स हैं जिनको आप उनके नाम से, उनके काम से पहचानते, तो उनके साथ मैंने बैठ के ना बड़ी पर्सनल लेवल की कॉन्वर्सेशन. उस टाइम पे डीसी थे हमजा शफकात साहब और इस तरह के काफ़ी सारे गेस्ट थे, तो उनके साथ बैठ के मतलब बिल्कुल मैंने कहा काम आपके सबको पता होते हैं, ह्यूमन लेवल पे मुझे बताएं, तो अपने बचपन की कहानियाँ ये वो. तो वो पूरी 13 सीरीज़ की जो एपिसोड थी, मैंने कैमरा कैसे करते हैं, लाइटिंग कैसे करते हैं, उसके बाद एडिटिंग सबसे मुश्किल काम था. मुझे शुरू में एक एपिसोड एडिट करने में कोई 3 दिन लगते थे. कभी वो लाइट बीच में ही सारा चले गया, मैंने बैकअप नहीं रखा हुआ, ऐसे काफ़ी ब्लंडर्स हुए. तो दैट्स हाउ आई लर्नड अ न्यू स्किल. तो अब मैं कहते चलो शुक्र है इतनी समझ है कि अब जब मैं पॉडकास्ट कर रही हूँ तो मुझे पता है कि कहाँ क्या गलत हो रहा है, इसको ऐसे कर लो, इसको ऐसे कर लो. तो अब तो माशाल्लाह से वी हैव एन एंटायर टीम. हमने पूरा पॉडकास्ट, ये वी का जब आप लफ्ज़ यूज़ करती हो तो वी इंक्लूड कौन? मी एंड माई हस्बैंड. यू एंड योर हस्बैंड. हमारा वेंचर था. हमने बैठे, हमने डिस्कस किया, हमने कहा कि टीवी चैनल्स तो चल रहे हैं, वाई नॉट अब ट्रांजिशन जो हो रही है वो डिजिटल मीडिया की तरफ जा रहे हैं. तो हमने पहली मर्तबा डिजिटल मीडिया पे एक पूरा चैनल इंट्रोड्यूस किया जो हमारा पॉडकास्ट का भी है. इट्स अ पॉडकास्ट वैरायटी चैनल. ठीक है. अब जैसे टीवी चैनल पे आपका शो है, डिफरेंट तरह के शोज चलते हैं, शाम को ड्रामास भी चलते हैं, तो डिफरेंट वैरायटी मिलती है. तो हमने पॉडकास्ट वैरायटी पे भी, क्योंकि आपने देखा होगा डिजिटल मीडिया पे एक ही बंदा होता है, वो ब्रांड है, वो स्पोर्ट्स की भी बात करे, वो पॉलिटिकल एनालिस्ट भी बना हुआ है, वो अपने घर का ब्लॉग भी बना रहे, तो आपकी ऑथेंटिसिटी नहीं रहती. अगर आप हर चीज़ के बारे में करने लग जाओगे तो लोग कहेंगे कि अब आपकी एक्सपर्टी है क्या. तो हमने ऐसा किया कि उसके ऊपर एक्सपर्टी वाले गेस्ट बुलाने शुरू किए. ठीक. तो जो मैं पॉडकास्ट कर रही हूँ इट्स विमेन सेंट्रिक, जैसे आपने कहा, नॉट एवरी वुमन उसका नाम है.
ایک ہمارا چلتا ہے اٹس اے سوشو پولیٹیکل پوڈکاسٹ جس کے اوپر کرنٹ پولیٹیکل اور ایکٹیویزم وغیرہ کے اوپر بات چل رہی ہوتی ہے, اور ایک پوڈکاسٹ ہے جو لیڈرس سے ریلیٹڈ ہے, کارپوریٹ لیڈرس. اس کو جو ہوسٹ کرتے ہیں وہ بہت پرانے مارکیٹنگ کے گرو کنسیڈر ہوتے ہیں, تو ان کے سارے لنکس ہوتے ہیں ہی کالس ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ جو مصروفیت ہے, یہ جو بزنس ہے جس میں آپ اور آپ کے ہسبینڈ دونوں مل کے کر رہے ہوتے ہیں, تو اس میں آپ دونوں پارٹنر ہیں اور پروفٹ شیئرنگ بھی ہوتی ہے اینڈ رسپانسبلٹی شیئرنگ بھی ہوتی ہے. تو اس میں کبھی کوئی آرگیومنٹ ہوا ہو, کبھی کچھ, کیونکہ ایک گھر کے اندر کام کرنا اور اس میں مل کر کام کرنا بھی بعض اوقات جو ہے وہ ٹینشن کا باعث ہو جاتا ہے. کبھی کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ ان کے اپنے آئیڈیاز ہوتے ہیں, میرے اپنے آئیڈیاز ہوتے ہیں, تو وہ ہم اس پہ بیٹھ کے کبھی ہو سکتا ہے, مطلب بالکل اس کو رائٹ آف نہیں کرتے کہ نہیں ایسے تو یہ وہ نہیں کرتے, بٹ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ورک اراؤنڈ کریں. اور پھر ساتھ آف کورس اب جب ہم نے ٹیم ہائر کی ہوئی ہے تو وہ کریٹو میٹنگس میں سب کا بیٹھنا, اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو دینا. اچھی بات یہ ہے کہ جب ان کی مصروفیات باقی جگہوں پہ کچھ زیادہ بڑھ جاتی ہیں, یہاں وہ کم ٹائم دینا شروع کر دیتے ہیں, تو پھر اس کو میں مینیج کرنے لگ جاتی ہوں. ٹھیک ہے. جب میری یہاں پہ نہیں ہوتی تو وہ کرے, تو مجھے پتہ ہے کہ جب میں نہیں ہوتی وہ فل ان کرتے تو میں زیادہ تنگ نہیں کرتی. ٹھیک ہے, لیکن اس کا بیسک اونرشپ آپ کی ہے, دس از یور آئیڈیا, دس از یور برین چائلڈ, دس از یور پروجیکٹ, ہے نا. اچھا, جو ان کا کام ہوتا ہے پھر اس میں بھی آپ کا بھی انوالومنٹ ہوتی ہے اور آپ کا بھی انپٹ ہوتا ہے. ہاں, ایسے ہی چل رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ چینل کے باقی افیئرس بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو پھر اس میں بھی بیٹھ جانا. ہمارے گھر میں بھی پھر کام کی ڈسکشن صبح شروع ہو, اگر سارے ایک ہی بزنس میں اور چل رہے, تو آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ بھی وہی ہے, تو آفس نہ بھی جائیں تو آپ کو آفس گھر میں لگا ہوتا ہے, کھانے پہ بھی کچھ وہ ڈسکشن ہو رہی ہے, تو پھر ہم نے ٹائم رکھا ہوتا ہے اس ٹائم پہ کوئی آفس کی بات, کوئی کال, کوئی کچھ بھی نہیں کرنا, بس اٹس گوئنگ ٹو بی دا گھر کا کھانے کا ٹائم, بس چپ کر کے. تو ایسے چلتا رہتا ہے. اچھا, اب جب آپ ملتی ہو اپنے اور لوگوں سے جو کہ آپ کے ساتھ کے, آپ کہہ لیں آپ کے کولیگس تھے اس ٹائم پہ جب آپ کام کر رہی تھی, ان میں اور آپ میں, آپ کی جرنی میں کیا ڈفرینس آئے ہیں؟ وہ کریں, ابھی بھی بہت اچھا کریں, اور انہی میں سے کچھ کو میں نے ابھی ریسنٹلی پوڈ کاسٹ میں بھی بلایا. ان میں سے ایک جب اس ٹائم پہ میرے ساتھ تھی, تو ناؤ شی از آلسو ہوسٹنگ پرائیویٹ چینل پہ مارننگ شو ہی کر رہی ہیں, تو ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے, لیکن پھر وہی چیز فارا آنیسٹلی مجھے وہی چیز ریئلائز ہوئی کہ اب وہ اپنے فیزز کے بارے میں بات, پھر وہ ڈپریشن والا فیز آ جاتا ہے. آپ کو لگ رہا ہوتا ہے آپ کے پاس سب کچھ ہے, لیکن پھر آپ کبھی سوچو کیا یہ صبح صبح اٹھ کے روز وہی روٹین فالو کرنا ہے, یہ کیا مل رہا ہے, وہ کیا مل رہا ہے. تو ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ ان کے دماغ میں وہ تمام سوال ہیں جو شاید میں نے 5-6 سال پہلے فیس کیا تھا, تو مجھے ریلیٹیبل بھی لگتا ہے. آپ کو نہیں لگتا ہے کہ بعض اوقات گریٹیٹیوڈ کی کمی بھی ہوتی ہے؟ بہت زیادہ, بیکاز واٹ وی ہیو we are not happy with that. اب وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, even it can be marriage, even if you're married, you're happily married, you're blessed with beautiful family and everything, but still you can be unhappy because gratitude نہیں ہے آپ کے اندر. آپ شکر گزاری سے واقف ہی نہیں ہے کہ شکر ہے آپ کے پاس صحت ہے, جو کچھ بھی ہے وہ ہے, اور جو نہیں ہے اس کے لیے بھی شکر ہے کہ وہ نہیں ہے, ہے نا. اس میں ہم غلطی پھر یہ کرتے نا کہ ہم ان لوگوں سے اپنا موازنہ کرنا شروع کر دیتے ہیں جو ہمیں لگتا ہے ہم سے بہتر ہیں, حالانکہ ان کی زندگی میں اور بہت طرح کے مسائل ہوں گے, مشکلات ہوں گے, لیکن ہم شاید سوشل میڈیا پہ بھی اسی کو فالو کر رہے تو جو بہت خوش لگ رہے ہیں. اچھا, ابھی ٹرکی کا ٹرپ لے رہے ہیں, ابھی دبئی کا ٹرپ لے رہے ہیں, اچھا یہ تو ہر ٹائم گھومتے پھرتے رہتے ہیں, اچھا ان کے ہسبینڈ تو ان کو کپڑے ایسے پہننے سے بھی نہیں منع کرتے, ان کا تو اتنا وہ سین ہے. اچھا, ہم دیکھیں کمپیریزن ان کے ساتھ کر رہے ہیں نا, وداؤٹ ریئلائزنگ کہ ان کی اپنی زندگی کے کتنے جھمگٹے ہوں گے, وہ سوشل میڈیا پہ آ کے ان کے بارے میں تو نہیں بات کریں. اور آئی تھنک یہی وہ چیز ہے, آپ کریئر میں, آپ آفس میں, اب میں دیکھتی ہوں جو مجھے لگتا ہے کہ بہت اچھی پوزیشنس پہ ہیں, بہت کارپوریٹ لیول, ملٹی نیشنلس میں بھی کام کر رہی ہیں میری کچھ فرینڈز, اب میں نام نہیں لیتی, بٹ ان سے بھی اگر کرو تو وہ اپنے اس کے کمپلینز ہوتی ہیں, وہاں پہ ایسا چل رہا ہے, وہاں پہ ایسا چل رہا ہے, جن کے شادی اور وہ ہیں وہ ان کے, میری ساس یہ, میرا وہ, میں نے کہا دیکھیں سب کے مسئلے ہوتے ہیں, شاید میرا مسئلہ یہ نہیں ہے تو کوئی اور ہوگا, آپ کا وہ ہے تو یہ نہیں ہے, تو آپ نے اس کو سارٹ آؤٹ کرنا ہوتا ہے. بٹ بیٹی ہے آپ کی کوئی؟ نہیں, بیٹے ہیں دونوں, لیکن آپ اگر آپ کو ایڈوکیسی کرنی پڑے تو آپ اس چیز کو کرو گی کہ لڑکیوں کو صحیح ٹائم پہ شادی کر لینی چاہیے, لڑکیاں یا لڑکے دونوں کو صحیح ٹائم پہ شادی کر لینی چاہیے, جسٹ فار دا سیک آف کریئر اور اینی ادر تھنگ, انہیں اپنی پرسنل لائف کو پس پش نہیں ڈالنا چاہیے, ہے نا. ہاں جی, آپ سمجھتی ہو کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ اس سے ہے. ہاں, اور مجھے لگتا ہے کہ پیرنٹس کو وہ شادی والے اسٹیج سے پہلے یہ نہیں کہ پھر شادی تک آپ اور کچھ کرائے ہی نا,
کہ اس کی تو شادی ہو جانی ہے, اس نے تو کر لینا, اس کو چھوڑ دو. آپ شادی سے پہلے اس کو وہ ایکسپوجر دینے کی کوشش کریں. آپ شادی سے پہلے اس کو اپرچونیٹی دیں کہ ٹھیک ہے انٹرنشپس کرے, اپنا کام کرے, اپنے مزے کے سبجیکٹس, کوئی چھوٹا سا کام گھر بیٹھے کرنا چاہتی ہے تو وہ ساری چیزیں کریں. ٹھیک ہے, مطلب آپ کو یہ چھوٹا چھوٹا ایکسپوجر ایکسپیرینس ہونا چاہیے. شاید یہ آپ کے حال میں پیرنٹس دیں گے یا کالج یونیورسٹی, آپ کے اندر یہ جو کانفیڈنس آیا تھا یا جو گرومنگ ہوئی تھی پرسنالٹی کی, یہ کہاں سے آئی تھی؟ اچھا, یہ مجھے پرسنلی لگتا ہے کیونکہ میں نے آپ کو جیسے شروع میں بھی کہا, کیونکہ پیرنٹس ورکنگ پیرنٹس تھے تو تھوڑا اتنا آپ کو نہیں ٹائم, تو جب آپ کے اوپر ذمہ داری آتی ہے, اچھا آپ کو پتہ ہے اب یہاں پہ نہیں ہے, میں نے خود ہی اٹھنا ہے, میں بھوک لگی ہے تو چلیں جا کے دیکھ لیتی ہوں, کچھ کچن سے کر لیتی ہوں, پھر کچھ اسپیشل ڈیز ہیں, باقی بہن بھائی چلو مجھے تو ریئلائز ہو گیا, بٹ جو میرے چھوٹے بہن بھائی ہیں ان کو نہ وہ چیز فیل ہو, تو میں تھا کہ ان کے لیے مجھے یہاں ہونا پڑے گا یا ایسے کر لوں, تو اس چیز سے چھوٹی چھوٹی رسپانسبلٹی تو آنا شروع ہو گئی تھی. اور پھر میں کہوں گی کہ آئی واز لکی ان دا سینس کہ یونیورسٹی میں وہ جو آفر پہلی سے شروع ہوا اور پھر سلسلہ شروع ہوتا گیا, جب میں وہاں گئی تو مجھے ریئلائز ہوا کہ اچھا یہ ہے. اور پھر آپ جتنا مرضی کر لیں کہ پرکس ہوتے ہیں اور سب کچھ ہے, مزہ ہے, لیکن آپ کو ڈرل سے بھی گزرنا پڑتا ہے. مجھے ابھی بھی یاد ہے پی ٹی وی میں آپ کو تلفظ کے اوپر بڑا وہ ایمفسائز کرتے تھے, تو پراپر اس سے پہلے مجھے کہتے تھے نہیں آپ 2 گھنٹے پہلے آئیں اور آپ یہ پورا ایسے ہی یاد کریں اور اس طریقے سے, اور پھر مجھ سے سنتے تھے. اور وہ تو ایک طرف بندہ گئی تو رونے والی حالت ہوتی تھی کہ اب میں یونیورسٹی سے آئی ہوں, میں یہ بھی کروں, آپ نے کہا تھا شو اتنے بجے کہ اب اتنا ویٹ کرو, مطلب ایسے چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. تو جب وہ تھوڑا سا رگڑا آپ کو ملنا شروع ہوتا ہے, تبھی ایک تو آپ کو چیز کی قدر بھی ہوتی ہے, اور دوسرا آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے کرنا ہے اس کو کیسے کرنا ہے. بالکل صحیح. اچھا, گھر میں کیسے مینیج کرتی ہیں جو کھانا بنانا, بچوں کو لک آفٹر کرنا, یہ تمام اچھا چیزیں؟ شکر ہے اس میں بھی آئی وڈ سے ہیلپ ہے. تو اب بچوں کا کھانا میں خود ہی بناتی ہوں. وہ ایک شوق ہوتا ہے آپ کو کہ آپ اب کچھ ایکسپیریمنٹ کر کے, مجھے پرسنلی لگتا بھی ہے کہ اگر میں خود کوئی چیز بناؤں اور ان کو انوالو کر کے بناؤں کہ چلو ساتھ کچن میں اب ہم یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں, تو وہ بھی انوالو ہو کے پھر وہ چیز کھاتے ہیں. اچھا, اگر ایسے ان کے سامنے آپ کوئی چیز لا کے رکھ دیں تو وہ پھر ان کے نخرے ہوتے ہیں. تو اس طریقے سے ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں, کھانا شانا ہو جاتے ہیں. باقی شکر ہے ہیلپ ہے, تو اتنا زیادہ مجھے وہ نہیں ہوتا. اور میں یہی سب کو کہتی ہوں کہ اپنے آپ کو اس طریقے سے امپاور کریں کہ آپ یہ چھوٹی چھوٹی ہیلپ والی چیزیں افورڈ کر سکیں, اور اگر آپ کر سکتے ہیں تو پلیز یہ ہیلپ ایکوائر کریں تاکہ آپ اور بہتر کوئی کام کر سکیں. بالکل ایسے کسی پروڈکٹیو چیز میں ٹائم لگا لینا. وہی جو کام آپ کر رہے ہیں, دیکھیں سب کا اپنا ایک ہوتا ہے, آپ جتنا مرضی باہر بھی کروں لیکن سب کا ایک اپنا شوق بھی ہوتا ہے. گھر ایک وہ جو نرچرنگ نیچر ہوتی ہے کہ میں صفائی بھی تھوڑی خود کر لوں, کچن کا بھی کر لوں, تو وہ کر سکتے ہیں, لیکن اس کو پلیز مجبوری نہ بنانے کی. ہمارے فرق مجھے آنیسٹلی لگتا ہے کہ جو پچھلی جنریشنز گزری ہیں وہاں پہ عورت جتنی مظلوم رہی ہے یا اس نے جتنا سیکریفائس کیا اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا تھا کہ وہ تو بیچاری ہے, وہ ان کے ساتھ تو یہ بھی کرتی تھی, وہ تو وہ اتنی عظیم تھی کیونکہ انہوں نے اتنی قربانیاں سے, اور انہوں نے کہ میں کہتی ہوں کہ اس مینٹیلٹی سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے, اور اس بیریئر کو آپ خود ہی توڑیں گے. اور آپ کو لگتا ہے کہ ہم سیکریفائس کے بجائے کوپریٹ کر کر بھی عظیم ہو سکتے ہیں؟ ایگزیکٹلی, ہمیں اس کے لیے اپنی ذات کی نفی یا بالکل اپنے آپ کو ختم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم اس اپنے وجود کو برقرار رکھتے ہوئے بھی بہت سارا کچھ کر سکتے ہیں. اچھا, سیلیبریٹ کیسے کرتی ہیں جب آپ اپنی اچیومنٹس کو دیکھتی ہیں یا اپنی ساری چیزوں کو, تو وہ معاملہ کیسے ہوتا ہے؟ اچھا, وہ شکر ہے کہ پارٹنر سپورٹیو ہے, تو میں خود کبھی بھول جاتی ہوں, اور اتنا آپ نہیں کرتے. آپ جب رن میں لگے ہوتے ہیں, روزمرہ کی ایک چیز ہوتی ہے تو آپ اتنا اس کو نہیں کرتے, بٹ وہ ہی میک شور, وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بہت سیلیبریٹ کرتے ہیں. اچھا, تو ان کا وہ کوشن زیادہ ہے. اب میرا رزلٹ آئے یا جو چیز ہو تو اس کو میرے سے زیادہ وہ سیلیبریٹ کرو, تو میری گریجویشن کے لیے میرے سے زیادہ وہ ایکسائٹیڈ. سو یو آر لکی دیٹ یو میڈ دا رائٹ چوائس. ہاں, اس کا کریڈٹ پیرنٹس کو دیں گی, اس کا کریڈٹ جو ہے لک کو دیں گی, خود کو دیں گی, کس کو دیں گی؟ آئی تھنک کمبینیشن ہوتا ہے. اور پھر میں یہ بھی کہوں گی کہ کوئی بھی میرج آف کورس اتنی اسموتھ نہیں ہوتی جتنی لوگوں کو لگ رہا ہوتا ہے. اب دیکھیے, اب جتنی بتائی جاتی ہے, جب آپ ایک گھر چھوڑ کے دوسرے گھر میں جا رہے ہیں, اچھا یا برا میں نہیں کہہ رہی, لیکن وہ ہے تو ڈفرینٹ نا. وہاں کے ویلیو سسٹمز ڈفرینٹ ہیں, وہاں کے لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا رکھ رکھاؤ مختلف ہے, ملنا جلنا مختلف ہے, ان کے لوگوں کے ساتھ رشتہ داریاں مختلف ہیں. تو آپ کو جیلن کرنے میں ٹائم لگتا ہے, اور اس میں لڑکی کو ہی تھوڑا فولڈ یا مولڈ ہونا پڑتا ہے کیونکہ اب آپ اس سسٹم میں گئے ہو. تو وہ تھوڑی اپس اینڈ ڈاؤنز, اور وہ تو اب 2 لوگ اگر ایک ساتھ رہ رہے ہو تو ہو ہی نہیں سکتا کہ لڑائی نہ ہو اور بالکل ہی خوش رہ رہے ہو, تو اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں. بٹ دین اگین آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ جو ہے اب دروازہ کھول کے رونا شروع کر دیں اور سب کو بتانا شروع کر دیں کہ یہ یا پھر آپ اس کو آپس میں سارٹ آؤٹ کریں. کیا فرق پڑتا ہے ایک ایسی لڑکی سے جو کہ جو ایکسپوز ہے, جس نے دنیا کو دیکھا ہے, برتا ہے, اسے اسٹریس کا بھی پتہ ہے,
वैल्यू है कि ये जो द ब्लेसिंग्स विच मैरिज ऑफर्स, यस बाज़ औक़ात लड़कियों को इस ब्लेसिंग का अंदाज़ा ही नहीं होता है कि इतनी वैल्यूबल चीज़ है। हाँ, बिल्कुल एक ऐसी लड़की में और एक ऐसी बच्ची में जो कि जैसे आप बता रही थी कि जो बिल्कुल इसलिए कि बस शादी होगी और बस मैं सब कुछ अच्छा हो जाएगा, हाँ, घूमना फिरना घूमेंगे, होगा, खाएं पिएंगे, ऐसे करेंगे, लेकिन वो प्रैक्टिकली जब देखती है तो क्या फ़र्क है इन दोनों बच्चियों और इन दोनों लड़कियों के उसमें, विच यू हैव फेल्ट अपनी अपनी ज़िंदगी से और अपने आई एक्सपीरियंस से? थिंक सब्र बहुत आ जाता है, सब्र आ जाता है, आपको एक इत्मीनान सा रहता है, आप किसी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा रश नहीं करते और आप जल्दी डिसअपॉइंट नहीं होते। जब आपको पता है ना कि ठीक है अच्छा है तो इसके साथ बुरा भी है, जैसे ज़िंदगी है आपने खुद भी किया है, जब आप खुद थोड़ा बाहर निकल के, अब जैसे मुझे लगता है कि जिन वाइव्स को बिल्कुल अंदाज़ा ही नहीं है कि बाहर की दुनिया कितनी ज़्यादा स्ट्रेसफुल है, कितनी स्ट्रेसफुल, तो अब जब उनके हस्बैंड्स जाके वो रोज़मर्रा की बुनियाद पे कितना अपनी स्ट्रगल ईगो को, करते हैं। हाँ, बिल्कुल स्ट्रगल भी, और अपनी ईगो को कितनी जगह मार के एक वो लेकर कोशिश आते कर रहे हैं, होते हैं हाँ। यस कि वो घर वालों के लिए, तो वो नहीं उससे रिलेट कर सकेंगे, वो उससे नहीं उसे एम्पैथाइज कर रिस्पेक्ट पाएंगे, नहीं कर पाती। नहीं हाँ। करते, तो उनको समझ भी नहीं आती, उनको लगता है अब वो थका हारा आया है तो अब हमें यही करे और अब हम भी बाहर जाएं, अब मुझे भी डिनर पे लेके जाएं, तो एक्सपेक्टेशंस अब बहुत अनरियलिस्टिक से रखने लग जाते हैं। अगर आपने खुद दुनिया देखी है, अगर आपको पता है चीज़ें कैसी चल रही है, तो यू हैव दैट लेवल ऑफ आपके अंडरस्टैंडिंग। अंदर हाँ अंडरस्टैंडिंग और एम्पैथी होती है। अच्छा, बहुत सारे लोग अभी काम कर रहे हैं, सो आप ये इस फील्ड को कैसे देखती हो पाकिस्तान में आपके? व्हाट इज़ द फ्यूचर? पॉडकास्टिंग की जी, स्पेसिफिकली, पॉडकास्टिंग एंड डिजिटल मीडिया। अच्छा, मैं कहूँगी कि जो हमारा ट्रेडिशनल मीडिया है ना फरा, ये नहीं ख़त्म हो सकता। मतलब लोग जितना मर्जी कह लें कि अब बस डिजिटल मीडिया का दौर आ गया, अब कोई नहीं देखता, ये वो, मॉर्निंग शोज़ भी देखे जा रहे हैं, ड्रामाज भी देखे जा रहे हैं, सब कुछ चल रहा है, तो ये एक ट्रांजिशन चल रही है। देखा सब कुछ फ़ोन पर ही जा रहा है। हाँ, लेकिन कंटेंट बन तो इसके लिए रहा है ना, जी। अगर यहाँ के नंबर्स ना चल रहे होते, यहाँ से आपको अर्निंग नहीं आ रही, तो फिर लोग बनाते ही ना, टेलीविजन के लिए ना वो चीज़ आ रही होती। तो कंटेंट के मीडियम्स, यस यू आर वेरी राइट, अब वो हम फ़ोन पे बैठ के डिफरेंट यूट्यूब पे देख लिया, ये वो कर लिए, तो वो प्लेटफॉर्म की ट्रांजिशन हुई है, लेकिन ये पूरा जो बड़ा स्ट्रक्चर है ये अभी नहीं जाएगा। इट इज़ गोइंग टू बी अ स्मूथ ट्रांजिशन, बट येस अब ज़्यादा ये होगा कि कंटेंट स्पेसिफिकली सोशल मीडिया के लिए भी बनना शुरू होगा, क्योंकि दोनों ऑडियंस के एप्टीट्यूड में फ़र्क है। यहाँ पे लोग आपके इश्तेहारात भी देख रहे होते हैं, चुप करके बैठ के, उनको कोई मसला नहीं होता। वहाँ पे लोग शो भी थोड़ा थोड़ा फॉरवर्ड कर रहे होते हैं कि अच्छा ये बात करी, ठीक है, नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, तो वो फोकस का थोड़ा इशू है, अटेंशन स्पैन थोड़ा कम है। तो अब उस हवाले से आपको पता है एल्गोरिदम सब कुछ डिक्टेट करे। अभी रिसेंटली इंस्टाग्राम पे आ रहा था 1 सेकेंड वीडियो, अब 1 सेकेंड वीडियो में बंदा क्या करे, लेकिन सबसे ज़्यादा रीच उस कंटेंट की जा रही है। तो सोशल मीडिया का ये है कि वो एल्गोरिदम्स डिक्टेटेड है, और वो एल्गोरिदम्स हम नहीं बना रहे, वो एल्गोरिदम्स बाहर से बन रहे हैं, तो उसको पीछे हम लोग भाग रहे हैं और हमने फिर वही फॉलो करना होता है ताकि हमारे नंबर्स आए। बट इट्स गोइंग टू बी अ ट्रांजिशन लाइक दैट। बिल्कुल से वंडरफुल टू हैव यू। और मरियम से बातचीत से थ्रू जो मरियम ने हमें वो किया है कि ज़िंदगी में सही वक्त पे सही फ़ैसला लेना जो है ये बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आपका एक दुरुस्त फ़ैसला जो है वो आपको बहुत सारी मुश्किलात से और परेशानियों से बचा लेता है। इन हर केस इट वाज द डिसीजन टू मैरी was at the right time, was the right decision. So thank you very much for joining. Wish you all the best. यही happiness, peace जिसकी आप बात कर रही हैं आपके साथ रहे. Thank you so Wonderful much to know you. Thank you. और ब्रेक के लिए रुकेंगे, ब्रेक के बाद डेफिनेटली हम चलेंगे किचन में, क्योंकि आज वीकेंड के बाद आपने नया सारा जो है सिलसिला घर में क्या बनना है, क्या होना चाहिए, तलत हमसे मिलेंगी और रेसिपी शेयर करेंगी. और मिलके गुनगुनाए हैं गुमशुदा जो खुशियाँ.